اس ویڈیو میں دنیا کی ایک اور اقلیتی زبان میں وہ تدابیر بیان کیے گئے ہیں جن کو اپنا کر کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکا جا سکتا ہے اور انسانی جانوں کو بچایا جا سکتا ہے. میرا گجر بھائیوں السلام علیکم, ہوں ہے گل رحمان ہمدرد, لیکچرر ان فلاسفی, باچا خان یونیورسٹی چارسدا. بھائیوں تب نہ پتہ آئیں کہ اس وقت پوری دنیا میں کرونا کی وبا عام ہے, انت اس بیماری کو کوئی علاج تاحال دریافت نہیں ہوئی. اس بیماری کی واحد علاج احتیاط ہے, نہ ہم نہ احتیاط کرن پکارے. بلا ضرورت ڈیرا تے بیڑا دا نی نکن پکار, انت کے بیڑا تے ڈیرا تے بیڑا دا نکن کوئی ضروری کم پو خام خا نکن پیش آ جائے نو تھراکہ ہاتھا ملا کے تو منہ پہ ماسک لا کے ڈیرا تے بیڑا دا نکن پکارے. انت گھن کی ٹھار دا نچرن پکار, کسی کے نا ہاتھ نہیں ملاؤ کرن پکار, انتے گل کرن لگن درمیان میں چھ فٹ کو فاصلہ رہا کے اس اتنا درمیان میں گل کرن پکاریں. آتا نا بار بار پانی لا یا سینیٹائزر لا دھوان پکاریں. انتے ڈیرا میں ایک آدمی نا کہ کرونا کی علامات ظاہر ہو جائیں نون نہ ہوٹ ڈبر تو جن نہ کر کے کمرہ میں قرنطینہ کرن پکاریں. کرونا کی علامات یہ ہیں کہ نزلہ ہوئے, زکام ہوئے, بخار ہوئے, سا چڑھیں, انتے کھنگ آئیں, تیز تاپ ہوئیں, انتے درد ہوئیں. یہ علامات چکڑا نہ بھی ظاہر ہوئی تھی نو اس آدمی نہ ہرٹ ٹبر تو جن نہ کر کے قرنطینہ میں رکھن پکارے. انتے ایک مریض مجھ سیریز ہوئے تھو نو اسا بھی اسپتال دلے چلن پکارے. شکریہ.